अस्सलाम वालेकुम, जुमा मुबारक और एक नई वीडियो में आप सब लोगों को वेलकम। उम्मीद है कि आपका दिन बहुत अच्छा गुजर रहा होगा और मैंने सोचा क्यों ना इस मोटिवेशनल फ्राइडे वाले सेगमेंट को कंटिन्यू किया जाए एक नए टॉपिक के साथ। आज हम लोग ब्रीफली डिस्कस करेंगे द गार्डन ऑफ अल्लाह यानी अल्लाह के बाग। तो ये मोटिवेशनल फ्राइडे का सेगमेंट मैंने लास्ट वीक स्टार्ट किया था, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी डालूंगा और यहाँ किसी कार्ड पे भी होगा, तो हो सके तो उस वीडियो को जाके देखिए और लेट मी नो व्हाट यू थिंक इन द कमेंट्स बिलो। आज का टॉपिक जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो है फ़िक्र या परेशानी, और वो परेशानी फ़िक्र उन चीज़ों की नहीं जो हमारी ज़िंदगी में ऑलरेडी होती हैं, बल्कि वो चीज़ें जो अभी तक हमारी ज़िंदगी में नहीं आई लेकिन हम पहले से ही उनके बारे में परेशान हो जाते हैं या फ़िक्रमंद हो जाते हैं, जिसकी वजह से शायद हम अपनी ज़िंदगी पूरी तरीके से नहीं जी पाते। एक इम्पॉर्टेंट बात यह है कि मैं कोशिश करूँगा कि जो मोटिवेशनल टॉपिक्स या जो सेल्फ एम्पावरमेंट टॉपिक्स मैं इस वीडियोज़ में शेयर करूँगा उसकी मैं आप लोगों को रेफरेंस दूँ, ताकि अगर आपको उसके बारे में और रिसर्च करनी है तो आप लोगों के पास वो किताबें हों या वो रिसोर्सेज हों। आज का जो टॉपिक है उसकी रिसोर्स है डेल कार्नेगी। वो एक बहुत ही मशहूर ऑथर हैं और ये उनकी किताब है जिससे मैं रेफरेंस ले रहा हूँ, और ये है हाउ टू स्टॉप वरीइंग एंड स्टार्ट लिविंग, यानी कि किस तरह आप अपनी फ़िक्र को कम करें और अपनी ज़िंदगी को बेहतर से बेहतर जिएँ। ये किताब डेल कार्नेगी ने 1940s में, आई बिलीव 1944 में सबसे पहले पब्लिश की थी, और ये किताब काफ़ी मशहूर है। इसकी मेरे ख्याल से 5 मिलियन के करीब जो हैं वो कॉपीज़ ऑलरेडी बिक चुकी हैं। और डेल कार्नेगी जो थे वो एक बहुत ही कामयाब बिजनेसमैन थे। एक्चुअली वो टीचर भी थे, मोटिवेशनल स्पीकर भी थे, ही वाज अ फैमिली मैन। इसके अलावा भी उन्होंने एक आध और किताबें लिखी हैं और उनकी कोशिश यही रहती थी कि वो मोटिवेशनल टॉपिक्स पे बात करें और जो पॉजिटिव एक्सपीरियंस थे वो शेयर करें सबके साथ। चैप्टर 8 में डेल कार्नेगी अपनी खुद की मिसाल देते हैं। अर्ली 1940s में उनकी लाइफ बहुत अच्छी जा रही थी, उनका बिजनेस बहुत अच्छा जा रहा था, लेकिन फिर भी उन्हें कुछ चीज़ों की फ़िक्र हो रही थी, वो चीज़ें जो अभी उनकी ज़िंदगी में नहीं आई थी, लेकिन उसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा परेशान थे, बहुत ज़्यादा फ़िक्रमंद थे। तो उन्होंने वो चीज़ें भी डिस्कस की हैं इस बुक में। वो पहली एग्जांपल ये देते हैं कि 1940s में जैसे कि आप जानते हैं कि वर्ल्ड वॉर 2 होने वाली थी, तो उनका जो बिज़नेस था वो टीचिंग बिज़नेस था, वो ट्रेनिंग प्रोवाइड करते थे। तो उन्हें लगा कि अगर ज़्यादा से ज़्यादा नौजवान लोग आर्मी या मिलिट्री में जो है वो हिस्सा लेंगे तो लोग एजुकेशन की तरफ नहीं आएंगे, पढ़ाई की तरफ नहीं आएंगे, तो उनका बिज़नेस जो है वो ख़त्म हो जाएगा। दूसरी मिसाल उन्होंने ये दी कि उनके जो बड़े बेटे वो मिलिट्री में उन्होंने ज्वाइन किया, तो उनको ये डर था, हर पेरेंट को ये होता है कि पता नहीं मेरा बेटा वापस आएगा भी कि नहीं। तीसरी मिसाल वो ये देते हैं कि उनके घर का जो पानी था वो कुएं से आता था, तो उन्होंने अपने नेबरहुड में ये देखा कि कुछ घरों के कुएं जो हैं, हालांकि घर जो है वो काफ़ी दूर दूर होते हैं, कुछ घरों के कुएं जो थे वो ड्राई हो रहे थे यानी खुश्क हो रहे थे, तो पानी का बहुत मसला हो रहा था। तो पानी जैसे आप जानते हैं कि एक बहुत अहम चीज़ है, तो उन्हें ये था कि अगर हमारा भी कुआं खुश होगा तो किस तरह पानी का इंतज़ाम किया जाएगा। उन्होंने फिर अपनी बेटी की मिसाल दी। उनकी जो बड़ी बेटी थी उन्होंने हाई स्कूल से ग्रेजुएट किया और वो कॉलेज जाने वाली थी, तो उनको ये था कि मैं किस तरह उसकी कॉलेज की फ़ीस अफोर्ड कर सकूँगा। उन्हें समझ नहीं आया कि वो अब क्या करें, तो उन्होंने कहा कि चलो मैं इन 6 चीज़ों को एक पेपर पे लिखूँगा। फिर उस ज़माने में टाइपराइटर, तो उन्होंने उसको टाइपराइटर पे लिखा और कहा कि मैं इसको एक सेफ़ जगह पे सेव करूँगा और इसके बारे में सोचूंगा नहीं, क्योंकि ये चीज़ें जो हैं मेरे कंट्रोल के बाहर हैं, और अगर मैं इन चीज़ों के बारे में फ़िक्रमंद रहूँ या इन चीज़ों के बारे में सोचता रहूँगा तो शायद मैं ज़िंदगी में आगे नहीं बढ़ पाऊँगा। 18 महीने गुजर गए। एक दिन वो अपने ऑफिस में काम कर रहे थे और उन्हें वो पर्ची मिली जिसमें उन्होंने अपनी वो सारी चीज़ें लिखी थी जिसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा फ़िक्रमंद थे। और फिर उन्होंने देखा कि उनका बेटा जो था वो खैर खैरियत से वापस आया। क्या जो उनके घर का कुआं था वो कभी खुश्क हुआ ही नहीं, उसका पानी हाँ थोड़ा सा कम हो गया था लेकिन पानी फिर भी आ रहा था। फिर उनकी बेटी को स्कॉलरशिप मिली जिसकी वजह से वो कॉलेज अटेंड कर सकी, और फाइनली उनका बिजनेस पहले से ज़्यादा कामयाब रहा, क्योंकि यूएस गवर्नमेंट ने ऐसे बिजनेसेस जो कि टीचिंग या ट्रेनिंग प्रोवाइड करते हैं उनको एक्स्ट्रा पैसे दिए ताकि वो उन लोगों को लाइफ ट्रेनिंग या मोटिवेशनल ट्रेनिंग दें जो कि जंग से वापस आ रहे थे। तो देखते ही देखते सालों साल एनरोलमेंट फुल रही उनके इंस्टीट्यूशन में। डेल कार्नेगी के हिसाब से 99.9% ऐसी चीज़ें हैं जिसकी वजह से हम फिक्रमंद होते हैं।
جو کبھی ہماری زندگی میں نہیں ہوں گی. تو ہم کچھ زیادہ ہی ایگزیجریٹ کرتے ہیں چیزوں کے بارے میں. ہاں کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو ہماری زندگی میں ہوتی ہیں, چاہے وہ ایک النس ہو گئی یا آپ کی جاب فوراً چھوٹ گئی یا آپ کسی جگہ نئی جگہ موو ہو رہے ہیں تو آپ کو تھوڑا سا اسٹریس ہے, وہ چیزیں الگ ہیں. لیکن 99% آف دا ٹائم جن چیزوں کے بارے میں ہم فکر مند ہوتے ہیں وہ کبھی ہوتی ہی نہیں ہیں, جس کی وجہ سے شاید ہم اپنی لائف پوری طریقے سے نہیں جی پاتے. میں خدا کے باغ میں رہا یا I lived in the garden of Allah. اس کتاب میں ڈیل کارنیگی مثال دیتے ہیں ایک بہت ہی مشہور رائٹر, ایک بہت ہی مشہور آتھر جن کا نام تھا RVC براڈلی, جن کی پیدائش میرے خیال سے اراؤنڈ 1892 کی ہے, جو اپنی زندگی سے بالکل تنگ آ گئے تھے. انہیں ہر بات پہ, ہر چیز پہ فکر ہوتی تھی اور وہ ایک انر پیس حاصل کرنا چاہتے تھے. انہوں نے ایک بہت ہی کامیاب زندگی گزاری. ان کے پیرنٹس جو تھے وہ انگلش تھے, وہ فرانس میں رہے تھے. انہوں نے پھر رائل آرمی جوائن کی جس میں انہوں نے بہت کامیابی ہوئی. انہیں پولو کھیلنے کا بہت شوق تھا. وہ اچھے اسکول میں پڑھے, وہ بہت ہی زیادہ لگژری جس کو کہنا چاہیے لائف جیتے تھے. لیکن ورلڈ وار 1 ختم ہونے کے بعد انہیں ہر چیز کی فکر رہتی تھی, یعنی کہ جس جنگ میں انہوں نے شرکت کی کیا وہ جنگ صحیح تھی, اور اس طرح وہ اپنی زندگی کے ہر چیز کو کویسچن کرنے لگتے تھے. تو انر پیس حاصل کرنے کے لیے وہ چلے گئے اس جگہ جہاں بہت کم لوگ جاتے ہیں. اگر آپ پیس کے بارے میں سوچیں تو لوگ ویکیشن لیتے ہیں اور اچھی اچھی جگہ جاتے ہیں. تو انر پیس حاصل کرنے کے لیے وہ گئے سہارا ڈیزرٹ جو کہ ناردرن افریقہ میں ہے. اور سہارا ڈیزرٹ کو اللہ تعالیٰ کا باغ یا گارڈن آف اللہ بھی کہا جاتا ہے. RVC براڈلی کو یہ تھا کہ وہ جائیں گے سہارا شاید کچھ مہینوں کے لیے یا کچھ عرصے کے لیے جائیں گے اور پھر واپس اپنے ملک پیرس چلے جائیں گے. جب وہ انر پیس حاصل کر لیں گے, جب وہ اپنے آپ سے مطمئن ہو جائیں گے, جب انہیں لگے گا کہ اب مجھے کسی چیز کی فکر نہیں ہے, تو وہ واپس اپنے ملک چلے جائیں گے. لیکن ایسا نہیں ہوا. وہ سہارا میں 7 سال رہے. ایک ٹرائب وہاں کی ہے بیدو, شاید میں اس ورڈ کو صحیح طرح پروناؤنس نہیں کر پاؤں گا, لیکن وہ بیدو ٹرائب ہے جو کہ ایک عربین ٹرائب ہے جو پریڈومیننٹلی جو ہے وہ سنی مسلم ہیں. ڈفرینٹ ڈائلیکٹس کی عربک بولتے ہیں, لیکن وہ ان کے ساتھ رہے. وہ ایز اے شیپرڈ رہے, انہوں نے وہاں پہ کام کیا, انہوں نے وہ جس طرح کے کپڑے پہنتے تھے اسی طرح کے کپڑے پہنے, اور انہوں نے الکوہول مطلب شراب چھوڑ دی 7 سال کے لیے. اور وہ جیسے جیسے ان کے ساتھ رہے, جس طرح کی زندگی وہ گزارتے تھے, جو ٹرائبز والے تھے اسی طرح کی زندگی وہ خود گزارتے تھے. اور آہستہ آہستہ انہیں وہ زندگی بہت پسند آئی. انہیں وہ زندگی اتنی پسند آئی کہ اس کے بعد انہوں نے اسلام کے اوپر مطلب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر کتاب بھی لکھی تھی. اور وہ اس بات کے بہت شکر گزار ہیں کہ انہوں نے 7 سال اس عرب ٹرائب جو ناردرن افریقہ میں ہیں بیدو ان کے ساتھ گزارے, کیونکہ انہوں نے بہت کچھ سیکھا ان سے, خاص طور پہ اسلام کے بارے میں. اور انہیں اس بات کا احساس ہوا کہ جو مسلمان ہوتے ہیں وہ اس چیز پہ یقین رکھتے ہیں, مطلب وہ قرآن پہ 100% پورا ان کا یقین ہوتا ہے, اس کی جو ریویلیشن ہے, اور وہ اس بات پہ یقین رکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کی تقدیر میں جو لکھا ہے وہی ہوگا. چاہے آپ کچھ بھی کر لیں وہ چیز آپ کے ساتھ ہونی ہے اور آپ اس کو بدل نہیں سکتے. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اگر آپ کسی پریشانی, کسی تکلیف, کسی مصیبت سے گزر رہے ہیں تو آپ اس کا ایکشن نہ لیں. اور وہ ایگزامپل دیتے ہیں کہ جب آپ ڈیزرٹ میں ہوتے ہیں اور جب بہت بڑا اسٹارم آ رہا ہوتا ہے, جو ڈسٹ اسٹارم ہوتا ہے یا سینڈ اسٹارم ہوتا ہے, تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ بھی سینڈ اسٹارم آ رہا ہے میں کھڑا ہوں تو there is nothing I can do about it, right? اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ شیلٹر لیں یا کوئی ایسی چیز اپنے لیے بنائیں یا کوئی چیز اپنے اوپر اوڑھیں تاکہ آپ کے اوپر جو ہے وہ اس کا جو ہے وہ نیگیٹو اثر نہ ہو. آخر میں براڈلی یہ کہتے ہیں کہ جو 7 سال انہوں نے سہارا میں گزارے, بیدو ٹرائب کے ساتھ گزارے, ان 7 سالوں میں انہیں کبھی کسی چیز کی فکر نہیں ہوتی تھی. مطلب وہ خود جاتے تھے, کام کرتے تھے, انہیں پتہ ہے کہ کس طرح زندگی جی جاتی ہے, کس طرح آپ کو چیزوں کی فکر نہیں کرنی ہے, جو آپ کی تقدیر میں ہے وہ ہے, جو نہیں ہے وہ نہیں ہے. اور اس طرح سے وہ انہیں ایک طریقے سے انر پیس ملی, اور وہ چیزیں جو انہوں نے سہارا میں سیکھی تھی وہ اپنے ساتھ واپس پیرس لے کر آئے. ان چیزوں پہ انہوں نے
وہاں پر بھی عمل کرنا اسٹارٹ کیا اور ان کی جو باقی زندگی تھی وہ بہت اچھی گزری. آئی نو کہ کہنا شاید آسان ہے کہ آپ فکر مند نہ ہوں چیزوں کے بارے میں، لیکن شاید ہم انسان ہیں اور ہماری یہ فطرت ہے کہ اگر ہمیں ایسا لگتا ہے کہ کوئی چیز شاید ہونے والی ہے تو ہم اس کے بارے میں زیادہ فکر مند ہوتے ہیں، اس کے بارے میں زیادہ سوچنے لگتے ہیں، اور کبھی کبھی اتنا سوچنے لگتے ہیں کہ ہمارا سارا ٹائم اسی چیز میں گزر جاتا ہے. اور اٹس ویری انٹرسٹنگ کہ یہ کتاب جو ہے وہ 1940s میں لکھی گئی تھی، اور آج بھی جو ہے وہ ایسی کافی چیزیں، مجھے پتہ ہے کہ میرے ساتھ ایسی کافی چیزیں ہوتی ہیں جس کی وجہ سے میں فکر مند ہو جاتا ہوں، اور اینڈ میں جو ہے وہ چیز کوئی معنی نہیں رکھتی، کیونکہ میرے ساتھ بھی ایسا ہوتا ہے کہ وہ چیز کبھی ہوتی نہیں ہے اور میں آلریڈی اس کے بارے میں اتنا سوچ رہا ہوتا ہوں. تو کیا آپ کے ساتھ بھی ایسا ہوتا ہے؟ کیا آپ بھی چیزوں کے بارے میں فکر مند ہو جاتے ہیں اور پھر جو ہے وہ لائف جو ہے وہ ایک ڈفرینٹ ٹرن لے لیتی ہے؟ مجھے لگتا ہے کہ پازیٹیو چیزوں کے بارے میں سوچنا چاہیے، اور جیسے براڈلی نے کہا کہ اور جس طرح کہ ہمارے مذہب میں بھی ہے کہ بھئی جو چیز آپ کی تقدیر میں وہ تو ہونی ہے، اور جو چیز آپ کے لیے لکھی گئی ہے وہ ہوگی. یہ آپ کے اوپر ہے کہ آپ کس طرح اس سے ڈیل کریں گے اور کس طرح اپنی زندگی کو پوری طریقے سے جئیں گے. تو ہوپ فلی آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہو. پلیز اس ویڈیو کو لائک کیجیے، اس ویڈیو کو شیئر کیجیے، چینل کو سبسکرائب کیجیے، اور انشاءاللہ اور اچھی ویڈیوز آپ لوگوں کے لیے چینل پہ لے کر آئیں گے. تو اپنا خیال رکھیے، بی سیف، اینڈ آئی ول سی یو ان دی نیکسٹ ون.